भाईजान मियाँ ताज मोहम्मद कीरो, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। तकरीबन गुज़श्ता 22-23 सालों से मैं मुसलसल वकालत में हूँ और अल्लाह के फजल व करम से एक बेहतरीन अच्छा काम चल रहा है। सब दोस्तों को पता है, प्रैक्टिसिंग वकील है। मुख्तसर तारुफ ये है। तो सर, बाहर की सियासत को आप कैसे देखते हैं, स्पेशली हैदराबाद की बाहर की सियासत? भाईजान, बाहर की सियासत की अगर हम बात करेंगे तो यकीन करें, अभी तो मैं पर्सनली अगर बात करूं अपने बारे में तो थोड़ी बहुत मायूसी है। उसकी वजह ये है कि हम अगर माजी में जाते हैं 10-15 साल पहले और जो आज आते हैं तो आज हमारे यहाँ मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं जो बाहर में इंडल्ज हो चुके हैं, जो यकीन करें कोई भी प्रोफेशनल आदमी उसको लाइक नहीं करेगा। उसकी मेन वजह ये मैं आपको बता दूं कि अभी जो बाहर में पॉलिटिकल इंटरवेंशन हो चुकी है, ये मादी में हम सोच भी नहीं सकते थे। तो अभी काफ़ी जो है इंडिपेंडेंस ऑफ बार जो है उसको डिस्टर्ब किया जा रहा है। मेरी तरह हर प्रोफेशनल वकील जो भी कोर्ट से ताल्लुक़ रखता है, प्रैक्टिस करता है, रोज़ाना के बुनियाद पे कोर्टों में आता है, वो इस बात से सहमत होगा कि अभी थोड़े हालात जो हैं वो एक किसी हद तक जो है वो प्रोफेशनल लोगों के हाथ से निकल चुके हैं, नॉन प्रोफेशनल लोगों के हाथ में आ चुके हैं। तो इसलिए किसी हद तक मैं जो है इस हालात में मैं मुतमिन नहीं हूँ। स्पेशल अपने बारे में बोलूँगा। सर, बार और बेंच का ताल्लुक आप कैसे देखते हैं, क्योंकि यंग एडवोकेट कहते हैं कि काफ़ी इसमें लचक है? भाई, मैं इसमें गुजारिश करूं कि थोड़ा मैं वोकल भी हूं, इसलिए मैंने हमेशा नुकसान भी खाए हैं और हैदराबाद बार में शायद मैं वाहिद ही ओहदेदार हूं, क्योंकि तकरीरें करना और वो अपने अल्फाज में बातें करना ये आसान होता है। प्रैक्टिकली जब बंदा बात करता है या काम करता है तब उसको जाके कॉन्सिक्वेंसेस फेस करनी होती हैं। बेच के हवाले से मैं वाहिद उम्मीदवार हूँ हैदराबाद में। मैं समझता हूँ मेरे अलावा कोई भी ओहदेदार नॉट बिफोर में नहीं हुआ होगा, लेकिन मैंने हमेशा वकीलों की बात की है। और बेच से शिकायत में जो हमेशा रही है, हम हमेशा कहते हैं कि भाई काले कोट की इज़्ज़त होनी चाहिए। वकील को कभी भी पब्लिकली डिस्क्रेस नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। वकील की प्रॉपर कोड में जो है वो इज़्ज़त होनी चाहिए, क्योंकि ब्लैक कोट है, वो लॉ ऑफिसर है। और कुछ हमारे दोस्त, नाम लेना तो मुनासिब नहीं होगा, वो बाजी में भी हमने देखा कि आर्ग्यूमेंट्स इंग्लिश में होते थे, जब वकील की बारी आती थी या उसको कुछ देनी पड़ती थी तो सिंधी या उर्दू में बात करते थे। ये रवैया जो है इसका मुनासिब नहीं है। इसलिए किसी हद तक जो है इससे मैं मुतमिन नहीं हूँ। बार और बेंच के रवैये से मैं किसी हद तक मुतमिन नहीं हूँ। सर, क्योंकि आप सिंध बार के मेंबर हैं, तो पिछले दिनों या कुछ महीनों पहले ये सुनने में काफ़ी ज़्यादा आ रहा था कि बार काउंसिल आलाकार है गवर्नमेंट की, तो बतौर मेंबर आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? भाईजान, देखें, आपकी कोई भी बार हो, बार एसोसिएशन जो है वो भी फ़ंड लेती हैं गवर्नमेंट से। अगर सिंध बार काउंसिल ने कोई फंडिंग वगैरह हुई है गवर्नमेंट से तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। बाकी देखें, इल्ज़ाम लगाना कोई बड़ी बात नहीं होता। मैं किसी की एफिलेशन, हर बंदा यहाँ जो है उसकी एफिलेशन किसी न किसी पार्टी से होती है। अगर सपोज़ करें हमारा ओहदेदार आ गया नून लीग का, उसकी ज़ाती एफिलेशन नून लीग से, तो हम ये नहीं कह सकते कि पूरी बार नून लीग की हो गई। इसी तरह ही अगर आप देखें मादी में कोई ऐसा ओहदेदार हमारा आया होगा जिसका ताल्लुक़ किसी नेशनलिस्ट पार्टी से होगा, तो ये तो किसी ने नहीं कहा होगा कि भाई बार जो है वो पूरी नेशनलिस्ट पार्टी की है। बार इंडिपेंडेंट बार है। हमारे यहाँ जो है ओहदेदार जो है वो डिफरेंट पार्टीज़ के हो सकते हैं, उनकी हमदर्दियाँ एफिलेशन वहाँ पे हो सकती है, लेकिन बार कहीं भी यरगमाल नहीं है। बार इंडिपेंडेंट है। हमने बार में बैठ के वॉइस भी उठाया होगा, टाइम टू टाइम रेजोल्यूशन भी होंगी, और ऐसी रेजोल्यूशन भी सिंध बार काउंसिल की तरफ से आई हैं जो अगेंस्ट गवर्नमेंट हैं। उस टाइम पे अगर बार आलाकार होती गवर्नमेंट का तो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तो कोई रेजोल्यूशन नहीं आती। हमने तो स्ट्राइकें भी कॉल की है, हालांकि मैं उस एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर नहीं हूँ, लेकिन एज ए बार काउंसिल आप देखेंगे तो ऐसी कोई बात नहीं है। बार सिंध बार काउंसिल जो है वो गवर्नमेंट का आलाकार नहीं है। ये क्योंकि इलेक्शन का सीज़न चल रहा है, इसलिए जो दोस्त हमारे
میرٹ پہ جیت نہیں سکتے. وہ الزام لگاتے ہیں کہ دوسرے کی مخالفت کر کے اس کی برائیاں کر کے میں لوگوں سے ہمدردیاں لوں. ایسا نہیں ہوتا. آپ اپنا کردار کرو, آپ ایسا اپنا کردار بناؤ, آپ پرفارم کرو, اور میرٹ کے بنیاد پہ انسان کو آنا چاہیے, نہ کہ کسی کی برائی کر کے, کسی پہ الزامات لگا کے اور کسی کے خلاف غلط لینگویج یوز کر کے آپ لوگوں کو میں انتشار تو پھیلا سکتے ہیں لیکن ایک کامیاب انسان یا کامیاب سیاستدان نہیں ہو سکتے. سر بطور بار کونسل ممبر آپ کا یہ ٹینیور کیسے گزرا؟ بھائی جان, کیونکہ میرا فرسٹ تجربہ تھا اور میں فرسٹ ٹائم آیا تھا سندھ بار کونسل میں, اور میرے لیے یہ اعزاز ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ون آف دا ینگسٹ نہیں کہہ سکتے لیکن جو ہمارے 2-3 ینگسٹ ممبر تھے اس میں میرا نام بھی شامل ہے. اور جو ہمارا ٹینیور گزرا ہے, دیکھیں کہیں بھی انسان 100% مطمئن نہیں ہوتا, 100% مطمئن نہیں ہوتا, لیکن یہ ہے کہ آپ کو دوستوں کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. جہاں تک بار کونسل ہے, میں آپ کو مختصر سمجھا دوں کہ یہ بار کونسل اسی طرح ہے جیسے نیشنل اسمبلی ہوتی ہے, پروونشل اسمبلی ہوتی ہے, سینیٹ ہوتی ہے, اس میں بیچز ہوتی ہیں اور کمیٹیاں ہوتی ہیں. تو ہر کمیٹی کو اپنا اپنا جو ہے وہ کردار ادا کرنا ہوتا ہے, پرفارمنس دینی ہوتی ہے. ہم نے حتی الامکان کوشش کی ہوگی اس ٹینیور میں, جہاں جہاں میں رہا ہوں گا کہ کوشش کروں کہ اچھا سا اچھا پرفارم کر سکیں ہم. باقی ایز اے ہول تو آپ دیکھیں ایک ممبر کو اتھارٹی نہیں ہے, پوری کاؤنسل ہے اور کاؤنسل پہ ڈیسیشن لے گی میجارٹی سے. تو اس لیے کافی حد تک بہتری ہوئی ہے. لیکن یہ کیونکہ انقلاب اچانک نہیں آتے نا, اچانک پوری تبدیلی نہیں آتی, اسٹیپ بائی اسٹیپ چیزیں چلتی ہیں. تو صحیح ہے, بیلنس چیزیں ہیں. سندھ بار کونسل پہ بھی الزام نہیں لگانا چاہیے کیونکہ وہاں پہ جو دوست ہیں وہ بھی اپنی کوشش کرتے ہیں, اور جو ہمارا بجٹ ہے, جو ہمارا ایک سسٹم بنا ہوا ہے اس کے مطابق ہم نے فل کوشش کی ہوگی کہ دوستوں کے لیے, وکیلوں کے لیے بہتر سے بہتر کر سکیں. اور پروفیشنل باڈیز میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو عہدیدار سے چاہیے جو آن اپروچ ہو, آن کال ہو. تو میں نے کوشش کی ہوگی کہ میں ریگولر بھی رہا ہوں ماشاءاللہ سے, اور جس دوست نے اپروچ کی ہوگی کوشش کیا ہوگا کہ اس کا جو بھی جائز اور قانونی مسئلہ ہو اس میں ہم اس کے کام آ سکیں. سر وکیل حضرات کہتے ہیں کہ الیکشن کے ٹائم پہ دوستوں کا الیکشن ہے, لیکن جیتنے کے بعد پھر الیکشن ریپیٹ کر رہے ہیں, آپ بھی الیکشن ریپیٹ کر رہے ہیں, تو آپ ان دوستوں کو موقع کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ بھائی جان, دوستوں کو پتہ ہے کہ میں تقریباً 4-5 مرتبہ میں 2 بار جنرل سیکرٹری کے لیے فارم بھرا, میں نے ودرا کیا دوستوں کے فیور میں. میں نے لاسٹ ایئر پریزیڈنٹ کا فارم لیا تھا, میں نے ودرا کیا دوستوں کے فیور میں. ہمیشہ دوستوں کے ساتھ رہے ہیں. اور ریپیٹیشن دیکھیں, ریپیٹیشن نہیں ہوتی, آپ الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں. یہ وہ دوست کہتے ہیں بھائی موقع آپ کو دوست الیکٹ کرتے ہیں. سندھ بار کونسل کی الیکشن چھوٹی نہیں ہوتی, یہ بڑی الیکشن ہے. یہ میئر سے لے کے بدین تک, اور بدین سے لے کے ٹھٹا, سجاول, تو یہ ڈویژن سے بھی بڑی ہوتی ہے. 14-15 اضلاع ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ چاہ کے بھی کسی امیدوار کو میں فل سپورٹ بھی کروں, ورک بھی کروں, لیکن مجھ میں طاقت نہیں ہے کہ میں اس کو جتوا سکوں. میں اپنے بارے میں بھی کچھ نہیں کہہ سکتا کہ آیا میں الیکشن کنٹیسٹ کروں گا تو کل میرا مقدر جیت ہوگی یا شکست ہوگی. یہ اللہ کی پاک ذات کو پتہ ہے, اور ڈپینڈ کرتا ہے سب وکیل دوستوں کو کہ وہ جو آپ نے پرفارم کیا ہے, آپ کا جو پورا سال بیہیویئر ہوتا ہے, اس کے ریبٹل میں آپ کو عزت کتنی ملتی ہے. دوسری پرابلم یہ ہو گئی کہ ہمارے ہاں دیکھیں کچھ ایسے دوست ہیں جو 4 مرتبہ آ چکے ہیں, 3 مرتبہ آ چکے ہیں. وہ بھی دوست ہمارے ساتھ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں. یہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے, اور الیکشن کا سلوگن جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بھائی فلاں ریپیٹ کر رہا ہے. الیکشن ایک کانسٹیٹیوشن رائٹ ہے, ہر انسان کو یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ الیکشن کنٹیسٹ کرے. میئرلی کہ وہ ماضی میں عہدیدار رہا ہے, یہ اس کی ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے, بلکہ یہ اس کی میرٹ ہونی چاہیے کہ بھائی اس بندے کو تجربہ بھی ہے, اس نے کام بھی کیا ہے, پرفارم بھی کیا ہے, چیزوں کو سمجھتا بھی ہے. ہر چیز کے لیے ہم ایکسپیرینس مانگتے ہیں, لیکن یہاں پہ آ کے یہ دیکھیں یہ ایک منفی پروپیگنڈا ہے ان دوستوں کی طرف سے جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ ہیں ان کو اگر کوئی برائی نہیں ملتی تو آخری نعرہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی ریپیٹرز ہیں.
بھائی ریپیٹرس ہیں, اگر اس نے پرفارم کیا ہوگا کسی نے تو وہ ریپیٹ کرے گا, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. پھر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے وکیلوں پہ کہ آیا وہ ان کی پرفارمنس سے مطمئن ہوں گے تو ووٹ دیں گے, اگر نہیں ہوں گے تو نہیں دیں گے, وہ جا کے اپنی پروفیشنل لائف سنبھالے گا. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو ہے پروپیگنڈا ہے اور یہ ایک منفی جو ہے ایجنڈا ہے. اس پہ الیکشن نہیں ہونی چاہیے. الیکشن ہونی چاہیے میرٹ پہ, پرفارمنس پہ, اور آپ کا جو دوستوں کے ساتھ پورا تعلق, بیہیویئر اور ان کی امیدوں پہ پورا اترنا جو آپ کا پورا ہمیشہ رہتا ہے, پورا سال یا یہ 5 ایئرس, اس پہ ہونی چاہیے. یہ ایک منفی پروپیگنڈا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے. اچھا سر, آپ کا لاسٹ ایئر بھی کوئی نہ کوئی مینیفیسٹو ہوگا, تو اس دفعہ آپ کا مینیفیسٹو کس حد تک چینج ہے, کون سی نئی چیزیں آپ جو ہے؟ بھائی میں دیکھیں, میں ایک پروفیشنل وکیل ہوں. اللہ کے فضل و کرم سے میرے جو ہیں میں سمجھتا ہوں, اور کافی دوستوں کو پتہ ہے کہ رپورٹڈ کیس لازمی بھی اللہ کا شکر ہے حیدرآباد میں ہو سکتا ہے ٹاپ پہ میں ہوں. میں سپریم کورٹ بھی ریگولر جاتا ہوں, اور میرے لیے آنر ہے کہ حیدرآباد بار میں, شاید دوسرے دوستوں کو بھی ہیں, میرے ساتھ ACMR میں رپورٹڈ کیس لازمی ہیں. اور کافی دوستوں کو پتہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پورے صوبے کی حد تک چند جو خاص وکیل ہوں گے جن کی میجارٹی ان کیسز رپورٹ ہوں گے, اپیرنس ہوگی, ان میں شامل ہوتا ہوں. دکھ ہمیں یہاں ہوتا ہے کہ بار جو ہے نا, دیکھیں میں جب الیکشن کنٹیسٹ کرتا ہوں تو میں کسی پولیٹیکل پارٹی کے پلیٹ فارم سے کنٹیسٹ نہیں کر رہا, میں پروفیشنل لوگوں کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. ایک وہ انسان جو کوڈ میں آتا ہی نہیں ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دوں, ہمارے ہاں کتنے پریکٹیکل سیاستدان ہیں جو ڈاکٹر ہیں, نام آپ کو پتہ ہوگا, میں بتا دوں. ڈاکٹر فاروق ستار, ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی, ڈاکٹر ذوالفقار مرزا, ڈاکٹر قادر مقصی, ایسے مختلف نام ہیں, سب پروفیشنل ڈاکٹر ہیں. لیکن انہوں نے جا کے پروفیشنل باڈیز کا, ڈاکٹرز کا الیکشن کنٹیسٹ نہیں کیا ہوگا, وہ پروفیشنل سیاستدان ہیں. اس لیے میں دوستوں سے مشورہ دیتا ہوں کہ اب اگر آپ پولیٹیکل پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں تو جا کے پریکٹیکل پولیٹکس میں وہاں پہ سیاست کریں. بار کی سیاست جو ہے یہ پروفیشنل لوگوں کے ہاتھ میں ہونی چاہیے. اگر ریپریزنٹیشن دیکھیں, بار کی سیاست جو ہے وہ ٹوٹلی ایک ڈفرنٹ ہے ان کمپیریزن ٹو پریکٹیکل سیاست. بار میں ایک پروفیشنل وکیل سمجھ سکتا ہے کہ بھائی ہم وکیلوں کے ساتھ کیا مسئلے مسائل ہیں, ان کا حل کیا ہونا چاہیے. نان پروفیشنل کو تو پتہ نہیں ہے. ابھی جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہاں اتنی پولیٹیکل انٹرونشن ہو چکی ہے کہ مجبوری کے عالم میں بھی ہمیں آنا پڑتا ہے, کیونکہ اگر ریپریزنٹیشن آپ کی پولیٹیکل ہاتھوں میں چلی جائے گی تو وہ ریپریزنٹیشن وکیلوں کی نہیں ہوگی, وہ پولیٹیکل پارٹیز کی ریپریزنٹیشن ہوگی. وہ ووٹ جو آگے جائے گا وہ پولیٹیکل بیسس پہ جائے گا, پروفیشنل بیسس پہ نہیں جائے گا. وہاں پالیسی جو ہوگی وہ پارٹی کی ہوگی, انڈیپینڈنٹ پالیسی نہیں ہوگی. ہمیں ایسے لوگ چاہیے جو انڈیپینڈنٹ ہو. اس سے کوئی سروکار نہیں کہ پولیٹیکل ایفیلیشن ہر کسی کی ہوتی ہے, لیکن پلیٹ فارم, آپ کا پلیٹ فارم جو ہونا چاہیے وہ یہاں پہ انڈیپینڈنٹ کیپیسٹی میں ہونا چاہیے, اور آپ ریپرزینٹ کریں پروفیشنل لوگوں کو. اچھا سر, ایشوز ہمیشہ ینگ ایڈوکیٹس کو کافی زیادہ ہوتے ہیں. جی, تو ینگ ایڈوکیٹس کے لیے جو اقدامات ہیں وہ کون سے ہونے چاہیے, بار کونسل کو کرنے چاہیے, یا آپ منتخب ہوتے ہیں تو آپ کریں گے؟ جی بھائی دیکھیں, یہ ایک ٹی وی پہ ایڈورٹائز آتی ہے, وہ ایک مزہ یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ وہ نہیں کہتے تھے کہ کبھی سانس بھی بہو تھی. پرابلم یہ ہے کہ دیکھیں ہر ینگسٹر جو ہمارے پاس آ رہا ہے نا, اس ایج سے ہر بندہ گزر کے وکیل بنتا ہے. سینئر ہمارے کہتے تھے کہ یہ وکالت جو کا پروفیشن جو ہے, ایڈوکیسی, دس از ناٹ کپ آف ٹی آف ایوری باڈی. اس کے لیے ہر چیز کے لوازمات ہوتے ہیں, ان لوازمات کو پورا کر کے وہ چیز ہوتی ہے. تو بیسک کرائٹیریا جو ہے یہ وکالت میں پہلے 5 سال مشکل گزرتے ہیں, یہ ہر کسی کے گزرتے ہیں. یہ AK بروئی کے بھی گزرے تھے, AQ حالق پوٹو صاحب کے بھی گزرے تھے, رشید رضوی صاحب کے بھی گزرے تھے, جو ہمارے ہاں بڑے بڑے نام ہیں, سب کے یہ ایک پروسیس ہے, اس سے گزر کے آتے ہیں. تو اس لیے میں نوجوانوں کو مشورہ دوں گا کہ آپ محنت کریں, پڑھائی کریں. آپ جو ہیں آٹو بایوگرافی پڑھیں, جو بڑے بڑے وکلا رہے ہیں, جو جج صاحبان رہے ہیں بڑے بڑے, ان کے آٹو بایوگرافی پڑھیں. انہوں نے جدوجہد کیسے کی, یہ ایک مسلسل جدوجہد کا کام ہے.
सर आखिर में बैक फॉरवर्ड फॉर यंगस्टर्स से यहाँ मैसेज या कौन सी लाइन और लेंथ है जिस पे यंगस्टर्स को चलना चाहिए? भाईजान, दोस्तों को मैं यही मशवरा दूंगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम कोर्ट को दें, पढ़ाई को दें, प्रोसीडिंग्स को दें, केस को दें, केस पढ़ें, जो सीनियर वकला केस चलाते हैं उनको सुने, वो आर्ग्यूमेंट्स कैसे करते हैं, और सब्र से काम लें। क्योंकि ये वकालत जो है, ये आप जब ऑटोबायोग्राफी पढ़ेंगे बड़े बड़े वकीलों की, आप जज साहबान की पढ़ेंगे, तो ये जो मसले मसाइल हैं अभी ये शुरू से रहते आए हैं, ये नहीं है कि ये नए हैं। जब हम अपने दौर में थे, यकीन करें मुझे वो दिन भी याद है जब हम नए नए थे, तो हमारा ख्वाब होता था नौजवानों के लिए मैसेज है कि यार कहीं से 100 रुपये मिल जाए हमें रोज़ाना, तो हमें खुशी होती थी कि यार 100 रुपये कहीं से आ गए तो हमारा गुजर सफ़र चले। लेकिन आज अल्लाह का शुक्र है, मैं देखता हूँ कि जो रोज़ाना के अखराजात मैं संभालता हूँ तो इतना अल्लाह पाक ने दे दिया। आप मेहनत करें, पैसा चल के आएगा। शॉर्टकट में नहीं रहे कि मुझे शॉर्टकट से पैसा कमाना है। आपका मकसद पैसा कमाना नहीं है, आपका मकसद मेहनत करना है, आपका मकसद प्रोफेशनल बनना है। आप अपने आप को उस कैलिबर तक ले जाएं कि पैसा आपके पीछे आएगा, केसेस आपके पीछे आएंगे। इज़्ज़त जो है, नाम आपका जब होगा तो हर चीज़ आपके पास होगी, आपके कदमों में होगी। और बराए मेहरबानी मैं गुजारिश करता हूँ आपसे कि खुदाया अपने आप को पहचानो, इस काले कोट के तकद्दुस को पहचानो, इस बार की इज़्ज़त को पहचानो। बार कभी भी नॉन प्रोफेशनल लोगों के हाथों में ना जाने दें। हमें सबके लिए इज़्ज़त है, हमें सबके लिए एहतराम है, लेकिन जो नॉन प्रोफेशनल हैं वो हमारे एजाज़ी में बर होना चाहिए। ओहदा बार रिप्रेजेंटेशन उन हाथों में होनी चाहिए जो कोर्ट का वकील हो, जो कोर्ट में प्रोसीडिंग्स चलाता हो, जो रोज़ाना कोर्ट में आता हो, जिसके पास ब्रीफ भी हो, जिसको प्रोसीडिंग्स पे आती हो, जिसको पता हो कि कोर्ट की आनर क्या होती है, कोर्ट का एहतराम क्या होता है। और आजकल जो एक सिस्टम चला हुआ है, हर बार में मैं समझता हूँ हर बार में एक जो है तैयारी से पॉलिटिकल फोर्स तैयार की गई है, और ये हमारे जो ओहदे हैं ये एक पॉलिटिकल बुनियादों पे हाईजैक किए जा रहे हैं। मैं इसका चीज़ को कंडेम करता हूँ। नौजवानों को, मेरे सीनियर दोस्तों को बड़े एहतराम और इज़्ज़त के साथ मैं माज़रत खा हूँ। उन दोस्तों से भी अगर कोई मेरी बात बुरी लगी हो, हमें किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है, सबके लिए एहतराम है। लेकिन बार की जब बात आएगी तो इंडिपेंडेंस ऑफ बार पे हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। हम जीतें या हम हारें, लेकिन हमारा जो किरदार होगा बार की इंडिपेंडेंस के लिए, हम अगर नहीं जीतेंगे तो भी जारी रहेगा, कंटिन्यू रहेगा। और नौजवानों को ये मैसेज जाता रहेगा कि भाई बार की रिप्रेजेंटेशन सिर्फ़ और सिर्फ प्रोफेशनल हाथों में चाहिए। नॉन प्रोफेशनल हाथों में बार की रिप्रेजेंटेशन गई तो बारें यरगमाल हो जाएंगी, और पॉलिसियाँ जो हैं वो वकला की नहीं, कहीं और डोर से जो है डिक्टेशन पे चलेंगी।